اسی طرح میں پروگرام کا آگے لے جاتی ہوں. ہمارے لاسٹ پینلسٹ ڈاکٹر بدر صاحب جو بلوچ ادیب ہیں. انہوں نے بلوچ ادیب سے پاکستان میں نہیں بلکہ اس سے باہر بھی کام کیے ہیں. میں ڈاکٹر بدر صاحب کو دعوت دیتی ہوں کہ وہ ہمارے اسٹیج پر اپنے خیالات کے ساتھ. میں سب سے پہلے تو معذرت چاہتا ہوں کیونکہ میں ہم ذرا دیر سے پہنچے. اصل میں مجھے نہیں پتا تھا کہ مجھے اسٹیج پر آنا ہے, کیونکہ اسٹیج پر آنے والے نہ اپنی مرضی سے آ سکتے ہیں اور نہ اپنی مرضی سے جا سکتے ہیں. تو اگر مجھے پتا ہوتا تو ہم ذرا پہلے پہنچ جاتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ کراچی کا کہ ٹریفک کا آپ لوگوں کو پتا ہے. میرے خیال میں اس محفل میں کچھ ایسے ہیں جن کو بلوچی نہیں آتی ہے, تو میں معذرت کے ساتھ اردو میں بات کرنے کی اجازت چاہوں گا, کیونکہ زبانیں ساری قابل قدر ہیں, زبانیں ساری قابل احترام ہیں. ہر ایک کو اپنی مادری زبان عزیز ہے, لیکن ساری زبانیں قابل احترام اور قابل قدر ہیں. دوستوں نے کافی باتیں کی, میں چند ایک باتیں میں بھی کہنا چاہوں گا. ایک یہ ہے کہ مجھ سے پہلے دوست نے آرین گروپ آف لینگویجز کی بات کی, جو کسی زمانے 1918 اور 1919 صدی میں جو لنگوسٹ تھے ان کے لیے تو کہا جا سکتا ہے, لیکن آج کل آرین گروپ آف لینگویجز میرے خیال میں کوئی نہیں کہتا, کیونکہ آرین کو ہٹلر اور مسولینی نے اس حد تک بدنام کیا کہ لوگ بالکل اس لفظ سے بھی بھاگ گئے. آج کل انڈو یورپین لینگویجز کہتے ہیں, اور پھر انڈو یورپین لینگویجز میں مختلف برانچز ہیں. جو زبانیں ہم یہاں بولتے ہیں انڈین سب کنٹیننٹ میں, افغانستان میں, ایران میں, ان کو انڈو ایرانین لینگویجز کے نام سے جانا جاتا ہے, جو انڈو یورپین لینگویجز کا ایک حصہ ہے. لفظ آرین اور اس کے ساتھ پھر آرین بالادستی اور آرین مائگریشن کیسے وجود میں آیا, یہ ایک بہت ہی دلچسپ قصہ ہے کہ آج کل اس کو آرین متھ کے نام سے جانا جاتا ہے, کیونکہ اسکالرس کا ایک بہت بڑا گروہ ہے جو اس بات کو چیلنج کر رہا ہے کہ آرین مائگریشن کوئی نہیں رہا ہے. کچھ لوگ جو ہندوستان میں کچھ اسکالرس ہیں وہ تو شروع میں ماننے کو تیار نہیں ہیں, اگر مانتے ہیں تو کہتے ہیں کہ آرین یہیں سے گئے ہیں باقی یورپ اور مختلف علاقوں میں. بہرحال ہوا یہ کہ ایک جرمن اسکالر تھے میکس مولر کے نام سے, وہ مذہباً یہودی تھے, وہ بے روزگار تھے, تو روزگار کے چکر میں پڑ گئے. انگریزوں نے انہیں کہا کہ ہم ہندوستان میں پہنچ تو گئے ہیں ایسٹ انڈیا کمپنی نے, لیکن ہندوستانیوں پر حکومت کرنے کے لیے ہندوستانیوں کی زبان, ان کی زندگی کے بودباش طور طریقے ہمیں سیکھنے ہیں, اس کو سیکھ ان کے مذاہب کو, ان کے سیکھنے کے بغیر ہم ہندوستان پر حکومت نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ ہم ان کے جب مزاج کو سمجھیں گے, ان کے زبانوں کو سمجھیں گے, تب ہم ان سے ان کی زبان میں ان کے مزاج کے مطابق حکومت کر سکیں گے. تو انہوں نے ان کو آفر دے دیا کہ آپ لوگ مجھے کچھ پیسے دے دیں, میں جا کر سنسکرت میں جو جتنی کتابیں ہیں, جو ایک ریڈ لینگویج ہے, وہ آپ لوگوں کے لیے ٹرانسلیٹ کر کے لاؤں گا, پھر ان کی مدد سے آپ لوگ ہندوستانیوں کو سمجھ پائیں گے. اور جب اس نے سنسکرت کتابوں کے ترجمے کا سلسلہ شروع کیا تو وہ حیران رہ گئے کہ سنسکرت میں اتنے سارے الفاظ ہیں جو ان کی اپنی زبان جرمن سے بالکل مماثلت رکھتی ہے, بہت قریب ہے. تو وہ حیران رہ گیا اور پھر اس نے اس پر اسٹڈی کرنا شروع کیا,
جرمن ہے، انگلش ہے، لیٹن لینگویجز ہیں، اور اس نے یہ کنکلوژن لیا کہ یہ ساری زبانیں ایک ہی زبان سے نکلی ہیں. اور پھر مختلف تھیوریاں سامنے آئے، کسی نے یہ تھیوری دے دی کہ سینٹرل ایشیا میں شروع میں بولی جاتی تھی، پھر انہوں نے ہندوستان پہ حملہ کیا، باقی یوروپ میں پھیل گئی اور پھیل گئے آرین لوگ، اور یہ سلسلہ جاتا رہا چلتا رہا، یہاں تک کہ آج کل آرکیالوجیکل ڈسکوریز میں بھی انہوں نے یہ بات ثابت کرنے کی کوشش کی. کسی نے کہا کہ ہندوستان میں یا سنسکرت لینگویج میں گھوڑے کے لیے کوئی لفظ نہیں ہے، اس لیے گھوڑا ان کے پاس نہیں تھا، فلانا فلانا، یہ سارے قصے وہاں سے شروع ہو گئے. پھر یہ وائٹ کلر اور جو یورپین ہیں ان کے حوالے سے اس کو نتی کیا گیا کہ جو یورپین ہیں، جو آرین ہیں، وہ حکومت کرنے کے لیے، حاکم بننے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، اور جو کالے ہیں، جو گورے نہیں ہیں، ان پر حکومت کرنے کا ان کو حق ہے. آرین بارادستی، پھر بڑا قتل عام اور جینوسائڈ کا سلسلہ شروع کیا ہٹلر نے، کہ جو بھی باقی نسلیں ہیں ان سب کو زندہ رہنے کا حق اگر ہے تو غلام کی حیثیت سے زندہ رہنے کا حق ہے. اچھا، آج کے ٹاپک کی مناسبت سے بات کرنے سے پہلے مجھ سے پہلے دوستوں نے بات کی، اور چند ایک دوستوں نے جو پہلے بات کی تھی، میں معذرت کے ساتھ کروں گا کہ اگر میں ان کی باتوں کو ریپیٹ کر رہا ہوں، کیونکہ میں یہاں موجود نہیں تھا، تو میں ان سے اور آڈینس سے معافی مانگتا ہوں پیشگی. آج کا دن 21 فروری عالمی یوم مادری زبان کیوں منایا جا رہا ہے؟ اس کی ابتدا کب ہوئی؟ ہمارے دوستوں نے اس سے پہلے اس کا حوالہ دے دیا، لیکن میں ذرا اور تفصیل سے اس کو ریپیٹ کروں گا. ہوا یہ کہ 1948 میں، مجھے اگر یاد ہو، میرے خیال میں یہ مارچ کا مہینہ تھا، لیکن یادداشت مجھے شاید ساتھ نہ دے، میں تیاری کر کے نہیں آیا ہوں. تو 1948 میں جب بنگلہ دیش میں، اس وقت مشرقی پاکستان تھا، مشرقی پاکستان میں بنگالی زبان کو برابر کی حیثیت دینے کے لیے، اور ایسٹ بنگال میں قومی زبان منوانے کے لیے لوگ، خاص کر اسٹوڈنٹس، اسٹرائک کر رہے تھے، ہڑتالیں کر رہے تھے کہ بھائی ہماری زبان کو بھی اسی طرح وہی حق حاصل ہونا چاہیے جو اردو کو ہے مغربی پاکستان میں. تو اس وقت قائد اعظم محمد علی جناح بنفس نفیس وہاں گئے، ڈھاکہ کے ریس کورس میں انہوں نے، دلچسپی کی بات یہ ہے کہ انہوں نے جو تقریر کی وہ انگریزی میں کی، اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی قومی زبان اردو ہوگی اور اردو کے علاوہ کوئی زبان نہیں ہوگی، اور خود یہ بات انہوں نے انگریزی میں کی. تو اس کے خلاف ہڑتالیں ہوئیں، چار پانچ بندے مارے گئے، اور اس دن سے مشرقی پاکستان، اس وقت کے مشرقی پاکستان میں ہر سال اس دن کی مناسبت سے یہ دن منایا جاتا تھا. یہاں تک کہ پھر حکومت پاکستان کو مجبوراً بنگالی زبان کو مشرقی پاکستان میں ایک قومی زبان کی حیثیت سے ماننا پڑا، لیکن بعد از خرابی بسیار. اور میرے خیال میں یہ 1953 یا 54 کی بات ہے کہ یونیسکو نے قومی زبانوں کی اہمیت کے حوالے سے اس دن کو عالمی سطح پر منانے کا فیصلہ کر لیا، اور اس دن سے پوری دنیا میں یہ دن قومی زبانوں کی اہمیت کے حوالے سے ہر مادری زبان کو برابری کی حیثیت سے دینے کے حوالے سے اس دن کو منانے کا سلسلہ شروع کیا. جب میرے دوست اظہار خیال کر رہے تھے تو مجھے اردو کا ایک مشہور گانا یاد آیا، جس میں وہ کہتا ہے کہ وہ یار میرا خوشبو کی طرح ہے جس کی زبان اردو کی طرح، یعنی اردو
خوشبو ہے اور وہ یار مجھے اسی لیے عزیز ہے کہ اس کی زبان اردو زبان کی طرح خوشبو ہے۔ واقعی اردو بہت ہی خوبصورت زبان ہے اور اس میں مٹھاس ہے، اس میں ساری اچھائیاں ہیں۔ لیکن جا کر کسی ایرانی سے پوچھو کہ تمہارا یار اسی طرح میٹھا ہے جو اردو زبان ہے، یا کسی نیپالی سے کہو پوچھو یا کسی افغان سے پوچھو، وہ تو کہے گا کہ میری زبان میرا یار جو ہے اور میری یار جو ہے وہ پشتو کی طرح میٹھی ہے، وہ بلوچی کی طرح میٹھی ہے، وہ فارسی کی طرح میٹھی ہے، کیونکہ وہ میری زبان بولتی ہے، وہ میری ماں کی زبان بولتی ہے، وہ میری لوری کی زبان بولتی ہے۔ تو زبانیں جتنی بھی ہیں قابل احترام ہیں، قابل قدر ہیں، اور اس حد اتنی اہم ہے جتنی کوئی دوسری زبان دنیا کی ہے۔ اچھا، زبانیں بڑھتی ہیں، پھولتی ہیں، زبانیں زندہ چیزیں ہیں، جانور کی طرح ہیں۔ زبانیں جانور کی طرح، زندہ جانور کی طرح ہیں، پھلتی پھولتی ہیں، ان کو اسپیس ملے وہ پھلتی ہیں پھولتی ہیں، جو الفاظ ان میں نہیں ہوتی ہیں یا تو وہ ایجاد کرتی ہیں، بناتی ہیں، انوینٹ کرتی ہیں۔ اگر وہ زبانیں وہ الفاظ ہیں تو ہیں، اگر نہیں ہیں نئے طرح سے بناتی ہیں یا دوسرے زبانوں سے لے لیتی ہیں۔ اردو کی مثال لے لو، انگریزی کی مثال لے لو، انگریزی میں جرمن ایک لینگویج جو جس زبان لینگویج فیملی سے جو لینگویج ہے اس سے زیادہ یونانی اور لاطینی الفاظ ہیں، فرینچ الفاظ ہیں۔ انگریزی شاید واحد زبان ہے جس نے باقی زبانوں سے الفاظ لیے ہیں، ان کو اسی طرح لیے ہیں، بہت زیادہ ساری نہیں لیکن بہت سارے الفاظ اسی طرح لیے ہیں، پروننسیشن کو ذرا چینج کیا ہے، اسپیلنگ بہت سارے الفاظ کی انہوں نے اسی طرح لی ہے، لیکن جو انگریز اس کو پروناؤنس کرتا ہے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ انگریزی زبان ہے، اسی انگریزی لفظ ہے، اسی لفظ کو اگر اٹالین استعمال کرے یا فرینچ استعمال کرے یا یونانی استعمال کرے تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ وہ دوسری زبان میں بول رہا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر زبانوں کو موقع ملے تو وہ پھلتی ہیں پھولتی ہیں اپنی ضروریات کے مطابق، نئے الفاظ ایجاد کرتی ہیں، تاکہ وہ میں کسی کو آواز دیتا ہوں اگر مجھے پتہ نہ ہو کہ میں کیسے اس کو آواز دے دوں، یا مجھے چائے چاہیے یا مجھے پانی چاہیے، تو میں اگر اور وہ نہ کروں تو میں اس طرح کر دیتا ہوں۔ ایک سوشو لینگویسٹ ہے انڈین، ہماری یونیورسٹی میں وہ ایک لیکچر دے رہے تھے، تو انہوں نے وہ رشیا سے پی ایچ ڈی کر کے آئے تھے، تو انہوں نے واقعہ سنایا کہ ایک دفعہ وہ شروع شروع میں جب گئے تھے تو ہندوستان سے گئے تھے، وہاں روس میں کافی سردی تھی، ماسکو میں وہ نکل گئے، ان کو دستارے چاہیے تھے، تو وہ وہاں گیا، اس نے کہا کہ حیران رہ گیا اس کو کیا چاہیے، اس نے کوئی چیز اس کو دے دیا، اس کو نہیں نہیں یہ نہیں مجھے وہ چاہیے، تو وہ حیران رہ گیا۔ اچھا، اس نے ڈکشنری میں ڈھونڈ کے نکالا کہ مجھے ہاتھوں کے جوتے چاہیے، جوتے کا لفظ اس نے دیکھا تو اس نے کہا مجھے ہاتھوں کے لیے جوتے چاہیے، اس نے کہا تمہیں ہاتھوں کے لیے جوتے نہیں چاہیے، تمہیں سر کے لیے جوتے چاہیے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر زبان اگر آپ کو ضرورت پڑے اگر اور آپ کے راستے بند ہوں تو آپ اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے ایجاد کرتے ہیں الفاظ کو۔ چونکہ بلوچی زبان، چونکہ پشتو کی تو خیر مثال نہیں دے سکتے ہیں، افغانستان کی بدولت کافی ترقی اس نے کی ہے، ترقی کر رہی ہے، آپ گوگل میں دیکھ رہے ہیں کہ گوگل میں پاکستان میں اردو سندھی اور پشتو تینوں زبانیں ہیں، لیکن جن زبانوں کو ذریعے تعلیم، ذریعے معاش اور ذریعے مذہب نہیں بنایا گیا ہے وہ محدود ہو کر رہ گئی ہے۔ اب محدود ہو کر جب رہ گئی ہے تو جن الفاظ کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے، جو ہم سے زیادہ طاقتور زبان ہے، ہم اس سے لیتے ہیں۔ ہمارے ایرانی بلوچ بھائی کہتے ہیں
کرسی کو کہتے ہیں صندلی اور ہم کہتے ہیں کرسی، کیونکہ بلوچی میں کرسی کا تصور نہیں تھا. جب خانہ بدوش بلوچ رہتے تھے 200 سال 300 سال پہلے، انہوں نے اس لفظ کو ایجاد کرنے کا سوچا بھی نہیں تھا. اب کرسی آ گئی تو اس لفظ کی ضرورت ہمیں پڑی، ہم نے اس کو کرسی نام رکھا، ایرانیوں نے صندلی نام رکھا. لیکن اگر اردو اور فارسی کا ہم پر غلبہ نہ ہوتا تو ہم اگر اس کرسی ہی لے یہی کرسی ہی لے لیتے تو ایرانی بلوچ بھی کرسی بولتے اور ہم بھی کرسی بولتے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ زبانیں اپنا راستہ نکال لیتی ہیں اگر ان کو پاورفل رکھا جائے، یہ اختیار دیا جائے. اچھا، زبانوں کی ترقی کے راستے میں رکاوٹ کیا ہے؟ رکاوٹ صرف اور صرف سیاسی قوت ہے. میں نہیں کہتا ہوں کوئی سیاسی پارٹی، کوئی حکومت، بلکہ جن زبانوں کو پولیٹیکل امپورٹنس نہ ہو، سیاسی اہمیت نہ ہو، جو زبانیں گھر کے باہر آپ کا ساتھ نہ دے سکیں، وہ کبھی ترقی نہیں کریں گی. آپ جہاں جائیں، جس چیز کی آپ کو ضرورت ہو، آپ کا کوئی بھی کام اس زبان کے جاننے یا نہ جاننے پر نہ رکے یا حل نہ ہو، وہ زبان اپنے محدود دائرہ کار میں رہے گا. اس لیے سیاسی قوت زبانوں کی ترقی و ترویج کے لیے بہت ہی اہم ہے. ہندوستان نے کیا کیا؟ ہندوستان ملٹی لینگول اسٹیٹ ہے، ہم سے بہت بڑا ہے، ہم سے زیادہ ان کے مسائل و مشکلات ہیں، انٹر ایتھنک، انٹر ریجنل، انٹر پروونشل، بہت سارے پرابلمس ہیں. لیکن وہ ہر زبان کے لیے لسانی بنیادوں پہ صوبے بنا رہے ہیں، صوبے انہوں نے بنائے ہیں اور ان صوبوں کے اندر ان کو اختیار دیا ہے کہ وہ اپنی زبانوں کی ترقی کریں، ترویج کریں، اور ریاستی زبان ان کو بنایا گیا ہے. اس لیے وہاں پہ لسانی مسائل زیادہ بڑھنے کی بجائے کم ہوتے جا رہے ہیں. تو مادری زبان ہماری زبان ہے، ہمارے لیے مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے جس طرح بابا پاکستان نے بنگلہ دیش جا کر، اس پاکستان جا کر انگریزی میں کہ پاکستان میں اگر ایک پاکستان میں ایک قومی زبان ہوگی اور وہ اردو ہی ہوگی، اس دن سے آج تک یہی پالیسی ہم اپنائے ہوئے ہیں. جب تک اس پالیسی کو ہم چینج نہیں کریں گے، 18ویں ترمیم میں زبانوں کو اختیارات کی بات مانی گئی ہے، لیکن عملی طور پر ہم نے آج تک معمولی سے تھوڑا سا ایک قدم اٹھایا ہے. ابھی 2-3 دن پہلے میں اسلام آباد میں تھا، وہاں ورک شاپ تھا پاکستان کی مادری زبانوں کے ادب پر. تو ایک یہ چیز سامنے آ گئی، ہمیں تو پتا ہے پاکستان سے، ہم کو زیادہ چیزوں کا پتا ہے. سندھ سے ایک دوست آئے، بڑے نامی گرامی دانشور ہیں، اچھی باتیں کرتے ہیں، اچھا لکھتے بھی ہیں. تو انہوں نے مادری زبانوں کے حوالے سے بہت ساری باتیں کی. میں آڈینس میں بیٹھا تھا، میرے ساتھ شہداد کوٹ سے، شہداد پور سے دو لڑکے بیٹھے ہوئے تھے، قائد اعظم یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹ، ایک رند بلوچ تھا اور دوسرا خوصہ بلوچ تھا یا کسی بلوچ ٹرائب سے تھا. تو جب یہ دوست سندھ کے حوالے سے بات کر رہا تھا تو یہ دوست میرے ساتھ کہہ رہے تھے کہ سندھ میں سندھی شاونزم کا سب سے بڑا پرچار یہی بندہ کرتا ہے جو یہاں آ کر زبانوں کے باختیار رکھنے کی باتیں کرتا، تبلیغ کرتا ہے. یعنی اسلام آباد جا کر وہ ملٹی لنگویزم کی بات کرتا ہے، زبانوں کے اختیار کی بات کرتا ہے، سندھ جا کر، حیدرآباد جا کر وہ صرف اپنی زبان کی بات کرتا ہے، باقی زبانوں کی کے سپرس کرنے کی بات کرتا ہے، غور و فیر میں اس حد تک. تو میں نے کہا وہ کیسے؟ انہوں نے کہا دیکھیے ابھی مردم شماری ہوئی تھی
تو یہی بندے اس کے ساتھ اور اس کے گروپ کے لوگ زبردستی لوگوں سے کہہ رہے تھے کہ ہمارا مسئلہ اقلیت اور اکثریت کا ہے, تم اگر گھر میں بلوچی بولتے ہو, براہوئی بولتے ہو, کوئی بھی زبان بولتے ہو, لیکن مردم شمارے میں ضرور سندھی لکھو, نہیں تو باقی جو زبانوں کے بولنے والے ہیں وہ ہمیں اقلیت میں لے جائیں گے. یہی حال باقی صوبوں کا ہے. تو میرا ایک بلوچستان یونیورسٹی سے ایک دوست ساتھ تھے پروفیسر, تو انہوں کو اٹھ کر انہوں نے کہا کہ میرے خیال میں پورے پاکستان میں صرف ہم بلوچی اتنے فراخدل ہیں کہ ہم نے سات زبانوں میں, سات مادری زبانوں میں تعلیم شروع کی ہے, بلوچی, براہوئی, پشتو, فارسی, ہزارگی, سندھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم جو باتیں اسٹیج پر آ کر کے کہتے ہیں عملی زندگی میں بھی ان کو ترجیح دے دیں, ان کو آگے بڑھائیں. زبانوں کی اہمیت کے بارے میں میں ایک دو مثالیں اور دینا چاہوں گا. میں ایک سال گیا تھا, ایک ٹورسٹ علاقہ ہے اٹلی کا, ایک وادی ہے جہاں پر 4-5 ہزار لوگ بستے ہیں, آلتو آدیجے اس کا نام ہے. وہاں پہ میں حیران رہ گیا, مجھے نہیں پتا تھا. بعد میں نے سرچ کیا, لادینو ایک زبان بولی جاتی ہے. تو مجھے پتہ چلا پوچھنے پر کہ لادینو زبان, وادی کی جو زبان ہے اس کو پریزرو کرنے کے لیے وہاں جو بھی جاتا ہے, چاہے وہ نرس جائے, چاہے وہ پولیس والا جائے, چاہے وہ استاد جائے, اس کے لیے لازمی ہے کہ وہ لادینو سیکھ لیں. اگر جس کو زبان نہیں آتی ہے تو اس کو 6 مہینے کا ٹائم دیتے ہیں کہ وہ 6 مہینوں میں زبان کو سیکھ کر ایک امتحان دے دے, امتحان کو پاس کرے, پھر اس کے پوزیشن کو پرمنٹ کرتے ہیں. اسی طرح ایک اور علاقہ ہے اٹلی میں جہاں یونانی زبان بولی جاتی ہے, قدیم یونانی زبان. وہ اس وقت آئے تھے جب یونان پر ترکوں کی حکومت تھی, ترک کالونی تھا یونان, وہاں سے ہجرت کر کے آئے تھے. آج بھی وہی زبان بولتے ہیں اور ان کو اپنی مادری زبان میں سیکھنے پڑھنے کا مکمل حق ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ زبانیں آپ کو رچ بنائیں گی. ملٹی کلچرلزم از لائک اے موزائک, موزائک جس طرح موزائک کے ہر پیس کا اتنا ہی اس کی اتنی ہی اہمیت ہے, اسی طرح کلچرز اور لینگویجز کی اتنی ہی اہمیت ہے. جتنا ہم ان کو سپریس کرتے جائیں گے, ان کو قتل کرتے جائیں گے, اسی طرح ہماری جو ہمارا معاشرہ ہے اس کے چہرے کی خوبصورتی کم ہوتی جائے گی. تو سیاسی, معاشی, مذہبی اہمیت ہی زبانوں کو بچا سکتی ہے. شاعری اور نثری تحریر سے زبانوں کو آپسی وقتی طور پر آکسیجن تو مل سکتا ہے, لیکن یہ ہے کہ دائم نہیں رہ سکتے. اس کے ساتھ میں آپ لوگوں کا بہت شکریہ.